اور یہی وزیر اعظم کیسا وزیر اعظم ہے جس کو مہاتما گاندھی کا نام برابر بولنا نہیں آتا، مصر بولنا نہیں آتا، ایم آر ایس کہتا ہے، کیا وزیر اعظم ہے؟ آپ بتائیے کہ آج ادیب و غریب ہے، جہاں جہاں جاتا ہے کہنے آ گئے تو بولنے لگے میں نے سنا یہ کہہ رہے تھے کہ 50 برس سے غلاظت آئی ہے ہندوستان میں اور ہم صاف کر رہے ہیں۔ ارے یہ ہندوستان کا وزیر اعظم ہے یا کسی سولر کمپلیکس کا چیئرمین ہے؟ کیا بتائیے؟ ارے صفائی کا کام صفائی والوں پہ چھوڑ، چائے والے شاعر کا شعر یاد آتا ہے، کیا کیا خوب کہا ہے کہ ہر شاخ پہ اُلو بیٹھا ہے، انجام گلستہ کیا ہوگا؟ یہ عالم ہے۔ آج آپ بتائیے، آپ غور کریے کہ ملک کہاں جا رہا ہے۔ آج ہماری وفاداری کا سرٹیفکیٹ مانگنے والوں، ہم کو دیش دروہی کہنے والوں، ملک کے ردار کہہ کے ہم پہ محرمت ہے، کشمیر میں تو حکومت میں شراکت دار ہو اور ہندوستان کی سرزمین پر دوسرے ملک کا پرچم لہرا رہا ہے اور تم حکومت کے مزے لوٹ رہے ہو۔ ارے تم، میں تو کہوں گا کہ اس ملک کی سب سے بڑی اگر کوئی دشمن طاقتیں ہیں تو وہ مسلمان نہیں بلکہ سنگھ پریوار، بی جے پی، آر ایس ایس، بجرنگ دل، وشنو پریشد، آر ایس ایس۔